بگ برڈ، جدید، ہائی ٹیک، اولمپیا، اینی تھنگ دے آر بائنگ فرام می ایکچولی. اور میرا کمپٹیشن صرف امپورٹڈ سے ہے کیونکہ لوکل میں اور کوئی مینوفیکچر کر ہی نہیں رہا. ٹھیک ہے. اور پولٹری کے اندر کیا کیا ہے؟ پولٹری جتنے بھی ڈس انفیکٹنٹس ہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ کنٹرول شیڈز ہوتے ہیں، جیسے فلاک نکلتا ہے اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں، اس کو ڈس انفیکٹ کرتے ہیں ود ڈفرنٹ ڈس انفیکٹنٹس کے ساتھ، ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد پھر یہ بھی ذرا اپنی انسٹالیشن بڑی اسٹرانگ کی ہوئی ہے، بہت انٹرسٹنگ ہے، بیکاز کوئی فرق نہیں ہے باہر سے اندر. تو اس طرح کی پیکیجنگ جو دن میں آئے گا، اس طرح کی پیکیجنگ آپ کو 30 لیٹر میں پریفر کروں گا. 30 لیٹر میں آپ کو کاسٹ کم پڑے گی. 30 لیٹر میں پیکنگ چارج نہیں کرتا. ٹھیک ہے. یعنی اس سے بہتر ہو جائے گی کاسٹ یا یہ میں آپ کو کر دوں، میں یہ بھی کروں، یہ بھی کروں. تو کل تو میں مور لیس فائنل ہی رکھوں گا کہ یو نو سوپ ڈسپنسرز اینڈ آپ لانگ ٹرم چلیں، آپ کو کوئی کوالٹی میں کوئی ایشو نہیں آئے گا. میرا ہینڈ سینیٹائزر جتنے بھی آپ کے جی پی فارمز ہیں ان سب پہ جاتا ہے، کیونکہ یہ بیسیکلی کیا ہوتے ہیں آپ کے امپورٹیڈ مطلب ملٹی نیشنل کمپنیز ہوتی ہیں جو بیسیکلی آپ سے لیتی ہیں. آپ کو تو ایسے ایک دم ہوگا بنا رہا ہوگا، بناتے ہیں لیکن وہ کاسٹ جو ہے وہ آف دا روف ہے. ایگزو کی وہ اسپیشلٹی کیمیکلس کی ڈویژن کرتی ہے یہ.